बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपके लिए समराइज़ करेंगे सूरतुल बकरा। ये कुरानी तरतीब के एतबार से दूसरी सूरत है जो पहले सिपारे से शुरू होती है और तीसरे सिपारे तक तिलकर रसूल तक जाती है। कुरान की सबसे बड़ी सूरत है और इसका जो रेवलेशन ऑर्डर है यानी तरतीब नुज़ूली है वो है 87 यानी 87 नंबर है। और ये सूरत नाजिल हुई मदीना में, इसलिए ये सूरत उस दौर में नाजिल हुई तो ये मदनी सूरत कहलाती है। इसका नाम अल बकरा इसलिए है क्योंकि बकरा अरबी में गाय को कहते हैं और इसमें गाय का किस्सा मौजूद है। और थोड़ा से हम यहाँ पे बात कर लेते हैं इसके कुछ फ़वाइद जो हदीस मुबारका में आते हैं। 4 तरह के फ़वाइद हमने इकट्ठे किए हैं। नंबर 1, हदीस में आता है कि जिस घर में सूरतुल बकरा पढ़ी जाती है शैतान वहाँ से भाग जाता है। और दूसरा नंबर पर यह आता है कि अल बकरा और आले इमरान क़यामत वाले दिन उस बंदे के लिए उसकी मग़फ़िरत के लिए लड़ेगी। और तीसरे नंबर पर हदीस में यह आता है कि सूरह बकरा का पढ़ना बाइसे बरकत है और इसको छोड़ देना बाइसे हसरत है और ये कोई भी बातिल कुव्वत इसका मुकाबला नहीं कर सकती। और चौथे नंबर पे ये आता है कि इसकी जो एक आयत है आयतुल कुर्सी, ये कुरान की सबसे सुपीरियर सबसे अफजल आयत है। और अब बात कर लेते हैं थोड़ी सी इसके बैकग्राउंड की, इसके कॉन्टेक्स्ट की, किस कॉन्टेक्स्ट में ये सूरत मुबारका नाजिल हुई। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना पहुंचे तो वहाँ उन्होंने ज़रूरत महसूस की एक मस्जिद की और उन्होंने देखा कि यहाँ पे अब सेटलमेंट करानी है मुहाजिरीन की अंसार के साथ। और जो एक मुआहदा हुआ मदीना के दिफा के लिए और उसमें कुछ कंडीशंस जो उस एग्रीमेंट की थी वो ये थी, यानी 3 बेसिक कंडीशंस ये थी कि मुसलमान और यहूदी जो हैं वो मदीना का मिलकर दिफा करेंगे अगर कोई ज़रूरत पेश आ जाए। और दूसरी ये थी कि दोनों पार्टीज़ जो हैं वो इसके अखराजात, इसके एक्सपेंस बेयर करेंगे। और तीसरी ये थी कि अगर कोई इख्तिलाफ पेश आ जाता है तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात जो है वो फाइनल होगी, वो फाइनल डिसीजन उस पर लेंगे। इसी दौरान इसी इस्टेब्लिशमेंट मदीना की इस्टेब्लिशमेंट में एक तीसरे किस्म के लोग जो हैं वो वजूद में आए जिनको मुनाफिकून कहते हैं और इस सूरह के आगाज़ में इनका जिक्र है। और अब हम बात कर लेते हैं उन टॉपिक्स की जो सूरह बकरा में आते हैं। पहले हम आपको ये बता, सूरह बकरा के पहले पारे में अलिफ लाम मीम में जो टॉपिक्स मौजूद हैं वो 5 तरह के हैं। पहले नंबर पे अकायद के लिहाज से 3 तरह के लोग, ठीक है। और दूसरे नंबर पे मिरेकल्स ऑफ कुरान के मोजज़ात। और तीसरे नंबर पे आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक और इब्लीस का तज़किरा। चौथे नंबर पे बनी इसराइल के हालात और 5वें नंबर पे ज़िक्र है इब्राहीम अलैहिस्सलाम का। और 4 ही तरह के टॉपिक्स सूरह बकरा के दूसरे पारे यानी सयक़ूल में हैं, जिनमें सबसे पहला है किबला की तब्दील और दूसरे नंबर पे है आयते बिर और अबवाबे बिर और तीसरे नंबर पे एक बीमारी ताउन का जिक्र है और चौथे नंबर पर तालूत की कहानी है। और तीसरे पारे में जो सूरह बकरा के टॉपिक्स हमने समराइज़ किए हैं वो 3 तरह के हैं। तिलकर रसूल में 3 तरह के टॉपिक्स हैं। नंबर 1 आयतुल कुर्सी और आयत मुदैना। नंबर 2 प्रॉफिट इब्राहीम और उज़ैर अलैहिस्सलाम का जिक्र। और नंबर 3 सदका और सूद के हवाले से अहकामात। और अब ज़रा तफसील से बात कर लेते हैं उन 5 टॉपिक्स का जो पहले पारे में आते हैं। सबसे पहला हमने जिक्र किया था अकायद के लिहाज से लोग, यानी टाइप्स ऑफ पीपल, उनके बिलीफ के मुताबिक। तो 3 तरह के लोगों का अल्लाह ताला ने जिक्र किया है, जिनमें सबसे पहले हैं मोमिनीन, मुनाफिकीन
اور کافرین۔ اب مومنین کی جو اللہ تعالیٰ نے بتائی ہیں صفات، وہ یہ ہے کہ ان کا اندیکھی چیز پر یقین ہے، ٹھیک ہے، اور اقامت الصلاۃ، ٹھیک ہے، نماز قائم کرتے ہیں۔ تیسرے نمبر پہ انفاق، اور چوتھے نمبر پہ ایمان بالکتب، ان کتابوں پہ یقین ہے، اور پانچویں نمبر پہ ان کا ایمان بالآخرہ یعنی قیامت والے دن پر یقین۔ اور دوسرے نمبر پہ منافقین کی جو اللہ تعالیٰ نے صفات بتائی ہیں وہ سن لیجئے کہ وہ جھوٹ بولتے ہیں، فراڈ کرتے ہیں، دھوکہ دیتے ہیں، ان کی قلبی بیماریاں ہوتی ہیں، ان کا جو لیک آف نالج ہے اور بیوقوفی ان میں ہے، اللہ تعالیٰ کے احکامات کا مذاق اڑاتے ہیں، جہالت ہے، لڑتے ہیں، بحث کرتے ہیں۔ اور تیسرے نمبر پہ کافرین ہیں۔ کافرین کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ ان کے دلوں پہ، کانوں پہ، آنکھوں پہ میں نے مہر لگا دی ہے، یعنی یہ سن ہے، یہ بیسیکلی ریالٹی کو سینس ہی نہیں کر سکتے۔ اور دوسرا ٹاپک تھا میریکلز آف قرآن کا معجزہ۔ اس میں آ جاتے ہیں حروف مقطعات۔ حروف مقطعات ان صورتوں کے شروع میں، آغاز میں آتے ہیں جس میں قرآن کی عظمت کا ذکر ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کے معجزوں میں سے ایک معجزہ ہے۔ اور اکثر صحابہ کرام کا یہ اتفاق تھا کہ ان کے معنی کا علم صرف اللہ کو ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ایک اوپن چیلنج کیا انسانوں کو اور جنات کو کہ آپ ایسی کوئی بھی صورت بنا لاؤ، اور صورت نہیں تو ایسی کوئی آیت بنا لاؤ اور جیسی قرآن میں ہے، اور وہ اس کے مقابلے میں کوئی ایک لفظ بھی نہیں بنا سکے۔ اور تیسرا ٹاپک جو تھا وہ تھا آدم علیہ السلام کی تخلیق اور ابلیس کا تذکرہ۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ انہوں نے حضرت آدم علیہ السلام کو خلیفہ بنایا، اور اس کے متعلق فرشتوں کا اللہ تعالیٰ سے کہنا کہ انسان جو ہے وہ فساد کرے گا، اور اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو اس چیز کا بتایا کہ ان کا علم محدود ہے، اور فرشتوں نے اس چیز کا اعتراف کیا کہ بے شک اللہ ہم نہیں جانتے، تو جانتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے سب فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو، اور اس میں آ جاتا ہے شیطان کا انکار۔ شیطان نے انکار کیا آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے، اور پھر شیطان نے حضرت آدم علیہ السلام کو بہکایا اور حضرت حوا کو جنت میں، اور حضرت آدم علیہ السلام کو دنیا میں بھیجا گیا۔ اور چوتھا ٹاپک جس کا ہم نے ذکر کیا تھا وہ تھے بنی اسرائیل کے حالات۔ تو سب سے پہلے ہم بات کر لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی جو بے شمار نعمتیں تھی بنی اسرائیل پہ، 3 طرح کی نعمتیں اللہ تعالیٰ نے دی تھی۔ سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو فرعون سے آزادی دی۔ دوسرے نمبر پہ اللہ تعالیٰ نے ان پر من و سلوہ اتارا جو آسمان سے اترتا تھا، اور تیسرے نمبر پر ان کو پانی کی ضرورت تھی تو اللہ پاک نے ان کو پتھر سے چشمے نکالے، اور 12 چشمے نکالے اور ان کی پانی کی ضرورت پوری کی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب نازل کیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا تھا کہ سیٹرڈے والے دن، ہفتے والے دن شکار نہیں کرنا، لیکن انہوں نے ماننے سے انکار کر دیا، اور اس پر اللہ تعالیٰ کا عذاب ان پر نازل ہوا اور ان سب کو بندر بنا دیا گیا۔ اس کے بعد ذکر آتا ہے گائے کا۔ گائے کا قصہ یوں تھا کہ بنی اسرائیل میں کسی شخص کا قتل ہو گیا تھا اور ان کو قاتل نہیں مل رہا تھا، تو انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ آپ اللہ تعالیٰ سے پوچھیں قاتل کون ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ انسٹرکشنز دی کہ آپ ایک گائے جو ہے اس کو ذبح کرو، اور اس کا جو گوشت ہے وہ اس بندے پہ جس کا قتل ہوا اس پہ لگاؤ، اور وہ خود بتا دے گا آپ کو کہ کس نے اسے مارا ہے۔ تو لوگوں نے اس پہ، جس وجہ سے یہ قصہ مشہور ہے، لوگوں نے اس پہ بہت سے سوالات کرنا شروع کر دیے کہ گائے کس طرح کی ہونی چاہیے، اس کا رنگ کیا ہونا چاہیے۔ تو اس وجہ سے جو ان کو گائے تلاش کرنے میں بہت مشکل پیش آئی، لیکن آخر کار ان کو وہ گائے مل گئی۔ اور 5th ٹاپک سے پہلے بہت ہی اختصار کے ساتھ اللہ پاک نے 2 فرشتوں کا ذکر کیا ہے، ہاروت اور ماروت۔
جو بھیجے گئے تھے لوگوں کو ٹیسٹ کرنے کے لیے، لوگوں کی آزمائش کے لیے، اور اس میں بیسیکلی یہ بتایا گیا ہے کہ لوگ طریقے سیکھتے تھے ان سے کہ میاں اور بیوی کے بیچ اختلاف یا دوریاں پیدا کی جائیں. تو اللہ تعالیٰ نے اس میں یہ بتایا ہے کہ جادو سے یہ دوری تو پیدا ہو سکتی ہے، لیکن کوئی بھی چیز جو ہے وہ انسان کو نقصان نہیں پہنچا سکتی اللہ کی مرضی کے بغیر. اور پانچواں ٹاپک جو تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ ذکر کیا ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ مل کر کعبے کی تعمیر کرنا اور اس کی قبولیت کی دعا کرنا اور مغفرت طلب کرنا اللہ تعالیٰ سے.